अस्सलाम वालेकुम। आज से कुछ दिनों पहले कराची के अंदर पाकिस्तान का पहला ह्यूमन मिल्क बैंक जो है वो कायम किया गया था। और अभी कुछ ही दिनों पहले उसको वक्ती तौर पे बंद भी कर दिया गया है। लेकिन आज की इस वीडियो बनाने का मकसद मेरा ये है कि वो जो बैंक था ह्यूमन मिल्क बैंक, उसको कायम करने की आखिर मेडिकली क्या वजह थी, और उसको अगर फ़िलहाल बंद किया गया है तो उसकी भी क्या वजह है। लेकिन इससे पहले मैं डिस्क्लेमर दे दूं कि मैं जो भी अपने पॉइंट ऑफ व्यू पेश करूंगा वो मेरे हैं, और मैंने अपनी पूरी कोशिश की है कि इसमें जो है मैं अनबाइस होके मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू पेश करूं, लेकिन फिर भी मेरी राय में भी गलती की गुंजाइश हो सकती है। अब अगर मेडिकली देखा जाए तो जो ह्यूमन मिल्क बैंक का कॉन्सेप्ट है, ये एक न्यूनेट के लिए, एक बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि बच्चे की डिलीवरी के अंदर उसकी डिलीवरी वक्त से पहले हो जाती है, या उसकी डिलीवरी की कोई पेचीदगी हो की वजह से उसकी माँ इस काबिल नहीं होती कि वो अपने बच्चे को दूध पिला सके, या जो बच्चा है वो न्यू नेटल आईसीयू में, जो बच्चों की इंतहाई निगहदाश्त की वार्ड होती है, वहाँ पे होता है। तो वहाँ पे पॉसिबल नहीं होता कि माँ आके अपने बच्चे को दूध पिलाए। तो उस वहाँ पे फिर जो बच्चे को फीड किया जाता है वो अक्सर फार्मूला मिल्क पे भी फीड किया जाता है, और बहुत से तरीके हैं। तो इसमें जो ह्यूमन मिल्क बैंक का कॉन्सेप्ट है, ये एक बहुत ही ज़्यादा इनोवेटिव और बहुत फ़ायदेमंद है कि बच्चे को वहाँ पर भी, वार्ड्स में भी जो है उसको माँ का दूध किसी तरह मिल जाए। और इसका कॉन्सेप्ट ये होता है कि जो माएँ हैं जो अपना वो ब्लड डोनेट करती हैं, उस डोनेटेड ब्लड को एक ख़ास प्रोसेसिंग के ज़रिए उसको स्टोर किया जाता है, और ज़रूरत पड़ने पे बच्चे को दे दिया जाता है। अब माँ का दूध जो है ना, वो ख़ास तौर पे पहले 6 माह तक बच्चे के लिए एक मुकम्मल ग़िज़ा होता है। यहाँ तक कि एक बच्चा जो है उसको पहले 6 माह तक पानी पीने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। माँ का दूध जो है उसके लिए ईच एंड एवरीथिंग होता है। उसकी ग़िज़ाइयत 1 टू ज़ी, ए से जी तक सब कुछ माँ के दूध में होता है, और इसमें किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होती पहले 6 माह के लिए बच्चे के लिए। तो अगर ये एक ऐसे बच्चे को जो आगे बीमार भी है उसको दे दिया जाए, तो उसको काफ़ी ज़्यादा इसका फ़ायदा हो सकता है। लेकिन हमें अपनी सोच को यहाँ तक महदूद नहीं करना चाहिए, क्योंकि माँ का दूध कोई भैंस या गाय का दूध तो है नहीं कि जिसको भी दिया चाहा पिला दिया। क्योंकि हमारे दीन के अंदर, इस्लाम के अंदर इसको बहुत अहमियत हासिल है, और इसके अहकाम भी हैं जो हमें समझना ज़रूरी है कि इस्लामी माशरे में रहने के लिए। क्योंकि अगर एक बच्चा और एक जो है बच्ची, जिनका आपस में कोई रिश्ता ताल्लुक़ नहीं है, उसको एक ही माँ का दूध पिलाया जाए, तो वो आपस में रज़ाई भाई बहन बन जाते हैं। उनका आपस में रिश्ता नहीं हो सकता, शादी नहीं हो सकती, और पर्दे के अहकाम जो है वो क्या कहते हैं, तब्दील हो जाते हैं। फिर एक मुसलमान बच्चे को एक गैर मुसलमान जो औरत है उसका दूध नहीं पिलाया जा सकता, और ये बातें बड़ी वाज़ेह तौर पे इस्लाम ने पेश की हुई हैं। अब ह्यूमन मिल्क बैंक का कॉन्सेप्ट के अंदर जो होता ये है कि लेट्स से 10 माएँ आती हैं, वो अपना ब्लड डोनेट करती हैं। उन 10 माओं को ब्लड कह रहा हूँ, मिल्क डोनेट करती हैं। उन 10 माओं का जो मिल्क है वो फिर आपस में मिक्स कर दिया जाता है, और उसको एक ख़ास प्रोसेसिंग के थ्रू स्टोर कर दिया जाता है। फिर अलग अलग बॉटल्स में डाला जाता है, और फिर जो है ज़रूरत पड़ने पे वही बॉटल जो है वो भेज दी जाती है बच्चे की तरफ। अब इस सारे प्रोसेस में जो रिकॉर्ड है वो रखना बहुत मुश्किल है कि किस बच्चे को किस माँ का दूध क्या है, क्योंकि वो दूध तो सारा मिक्स हो गया। तो इसका जवाब अभी तक मुझे तो नहीं मिल सका कि हम किस तरह जो है ह्यूमन मिल्क बैंक के अंदर बच्चे का रिकॉर्ड रख सकते हैं कि किस बच्चे ने किस माँ का दूध पिया है। अगर ये मसला हल हो जाए तो मेरे ख्याल से हमारे जो स्कॉलर्स हैं उनको इसके अलावा शायद और कोई इस बारे में क्या कहते हैं, जो उनके इस बारे में जो उनकी मुखालफत का जो सबसे मेन पॉइंट है वो भी मेरे ख्याल से यही है। तो हमें यहाँ पे ये बात समझनी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि जो हमारा दीन है, जो इस्लाम है, वो जिद्दत के, चाहे वो साइंस में हो या किसी भी शोबे में हो, उसके ख़िलाफ़ नहीं है। लेकिन हमें ये देखना ज़रूरी है कि हमारे दीन के अंदर गुंजाइश कितनी है, और वो कौन सी चीज़ें हैं जिससे रोकता है। जिस तरह ब्लड डोनेशन का जो कॉन्सेप्ट था वो बहुत देर पहले आ गया था, और उसके बारे में कोई इस तरह की बात नहीं थी कि ये जो है इसके मतलब उसके बारे में कोई इस तरह नहीं था कि इसकी रिकॉर्ड होना चाहिए, क्योंकि उसके अहकाम दूसरे थे, और वो आज तक अभी तक हर वक्त हॉस्टल में हो रहा है।
لیکن جو ملک ڈونیشن ہے یہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے، اور اس کے جو ہمارے دین میں احکام ہے وہ ڈفرینٹ ہیں۔ اسی طرح اگر ہم اور دیکھیں تو باہر کی دنیا کے اندر صرف ملک ڈونیشن نہیں ہے، اور بھی بہت چیزیں ڈونیٹ کی جاتی ہیں۔ جس طرح ایک لڑکا لڑکی ہیں، شادی شدہ ہیں، کپل ہے، ان کا کسی بھی وجہ سے جو ہے ان کا بچہ نہیں ہو رہا، تو وہاں پہ جو کسی غیر مرد یا کسی غیر مرد کا جو جرم سیلز ہیں وہ ڈونیٹ کیے جاتے ہیں، اور اس سے جو ہے ان کا بچہ ہوتا ہے۔ اور اگر ہم اس کو اپنے معاشرے میں دیکھا جائے تو یہ صرف غلط نہیں ہے، بہت بڑا گناہ ہے، اور یہاں پاکستان میں یہ نہیں ہوتا۔ تو اسی طرح بہت سی سرجریز ہیں، جس طرح پلاسٹک سرجریز ہیں، اس میں جو ہے اپنی شکل کو جو ہے وہ تبدیل کیا جاتا ہے، تو اس کے بھی ایک اسپیسیفک احکام ہے جس کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے کہ کتنی ہاں ہمارے دین نے الاؤ کیا ہے اور کتنا ہمارے دین نے الاؤ نہیں کیا۔ تو ہیومن ملک بینک کا کانسیپٹ جو ہے، اگر یہ کسی اسلامی معاشرے میں چلانا ضروری ہے اور اس سے فائدہ ہو سکتا ہے، جو کہ واضح طور پہ میرے خیال سے ہوتا ہے، اس کے لیے بھی ہمیں چاہیے کہ ہمیں کم از کم اس کے اندر بھی جو ہمارا اسلام ہے اس کو سب سے پہلے سر فہرست رکھنا چاہیے۔ اور یہ اتنا مشکل کام نہیں ہے، اور ہوپ فلی یہ جو ہیومن ملک بینک ہے اس میں ہو بھی جائے گا، اور یہ دوبارہ فنکشننگ کرنے لگ بھی جائے گا۔ لیکن یہ چیز ہمارے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ جو ہمارا ریلیجن ہے وہ اس بارے میں کیا کہتا ہے، نہ کہ ہم صرف یہ دیکھیں کہ بھئی جو بھی جدت ہے یا جو بھی میڈیکل فیلڈ میں ترقی ہو رہی ہے، ہم نے اندھا دھند اس کو اپنا لینا ہے، یا ہم نے کسی بھی طرح اپنے دین اسلام کو توڑ مروڑ کے اس کے اندر بس فٹ کر دینا ہے۔ اس ویڈیو کو ختم کرنے سے پہلے میں یہ بات لازمی کہنا چاہوں گا کہ ہیومن ملک بینک کا کانسیپٹ اگر یہ پاکستان میں آ بھی جاتا ہے تو یہ بہت ہی محدود رہے گا میرے خیال سے، اور بہت ہی کم بچوں کو اس کا جو ہے نا فائدہ ہوگا، کیونکہ بہت ہی کم بچوں کو اس کی ضرورت پڑے گی۔ لیکن ایک مسئلہ ایسا ہے کہ جو میرے خیال سے ہر خاندان میں، ہر گھر میں کسی نہ کسی طرح بچے کو، ماں کو افیکٹ کر رہا ہے، اور یہ ہے کہ بہت بڑی تعداد میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو خواتین ہسپتال اپنے بچوں کو لے کے آتی ہیں، یا عام طور پہ بھی جو پاکستان میں جو ٹرینڈ چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ ماؤں نے اپنے بچوں کو دودھ پلانا چھوڑ دیا ہے۔ مطلب ایک نارمل ڈلیوری ہوئی ہے، بچہ بھی نارمل ہے، ماں بھی بالکل صحت مند ہے، لیکن ماں اپنے بچے کو دودھ نہیں پلاتی، اور یہ ابھی تک مجھے اس کا جواب نہیں مل سکا کہ آخر ایسا کیا وجہ ہے کہ ایک ماں اپنے بچے کو دودھ پلانا چھوڑ دیتی ہے۔ جو ورکنگ وومنز ہیں ان کا تو چلو سمجھ آتا ہے کہ چلو ان کی جو انہوں نے جا کے کام کرنا ہوتا ہے تو ان کے لیے شاید اتنا ایزی نہیں ہے، لیکن بہت سی ایسی مائیں ہیں جو ورکنگ وومن نہیں ہیں، لیکن وہ بھی اپنے بچوں کو دودھ پلانا چھوڑ دیا انہوں نے، اور وہ فیڈر ملک جو ہے، یا جو فارمولا ملک جو بازاروں میں عام مل رہے ہوتے ہیں وہ اپنے بچے کو پلا رہی ہوتی ہیں۔ حالانکہ میڈیکلی اس چیز کی WHO کی طرف سے بھی اور پوری دنیا میں ماؤں کو انکریج کیا جاتا ہے کہ اپنے بچے کو کم از کم پہلے 6 مہینے صرف اپنا دودھ پلایا جائے، لیکن پاکستان میں مجھے نہیں پتا ہم کتنے زیادہ جدید ہو گئے ہیں کہ ہم نے اپنے بچوں کو ہی ماں کا دودھ پلانا ہی چھوڑ دیا، اور وہ بھی 2 2 3 3 مہینے کے بچے جو ہیں وہ فارمولا ملک پہ چل رہے ہوتے ہیں۔ تو ہوتا کیا ہے اس ملک میں کہ یہ ملک پینے سے بچے تو بڑے گبلو شبلو سے ہو جاتے ہیں، بڑے وہ ظاہر طور پہ بڑے موٹے تازے اور ہیلدی لگ رہے ہوتے ہیں، لیکن اندر سے ان کی امیونٹی بالکل ختم ہو جاتی ہے۔ ایسے بچوں کو پھر استما ہو رہا ہوتا ہے، دمہ ہو رہا ہوتا ہے، اور دوسری آٹو امیون ڈیزیز ہو رہی ہوتی ہیں، بار بار یہ بچے بیمار ہو رہے ہوتے ہیں۔ پھر جب ماں ان کو اسپتال لے کے آتی ہے تو ڈاکٹر جو ہے پیڈیاٹیشین سے پوچھتا ہے کہ آپ اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں؟ کہتی ہیں ہم تو نہیں پلاتے۔ وہ کہتے ہیں وجہ کیا ہے؟ تو ماں کیسے کہتی ہے کہ بچہ ہم دودھ پیتا ہی نہیں۔ تو اب جس بچے کو ڈبے کے دودھ جو یہ فارمولا ملکس ہیں یا ڈبے کے دودھ ان کی عادت ڈل گئی ہے، تو وہ بچہ کیسے ماں کا دودھ پیے گا؟ پھر وہ آہستہ آہستہ پھر ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ آدھا ڈبے کا پلائیں، آدھا اپنا پلائیں، لیکن اس کو آہستہ آہستہ ماں کا دودھ ہی پلائیں۔ ڈبے کا دودھ کسی بھی طرح سے ایک بچہ، صحت مند ماں کے لیے پلانا، کوئی اس کا کنسیپٹ یا اس کا کوئی لوجک بنتی ہی نہیں۔ تو ہمارے معاشرے میں اگر بریسٹ فیڈنگ کے اوپر توجہ دے دی جائے تو اس سے بچے کا بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے، اور بریسٹ کینسر سے بھی ماں بچ سکتی ہے۔ اور یہ ایک اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے کہ
جو بریسٹ فیڈنگ ہے وہ کرنے سے بریسٹ کینسر جو ہے وہ اس کے چانس ہونا بہت کم ہو جاتا ہے، کیونکہ ایک ہیومن باڈی کی ایک نیچر ہے، اور ہیومن باڈی کا ہر جو ہمارا پارٹ ہے اس کا ایک کام ہے۔ اب اگر اس سے کام ہی نہیں لیا جائے گا تو بیسیکلی وہ پارٹ جو فنکشن کرنا چاہ رہا ہے وہ پرفارم نہیں کر پائے گا، تو اس کی ایک وجہ سے بھی کینسر جو ہے ہو سکتا ہے۔ اور یہ ایک اسٹیبلش فیکٹ ہے کہ بریسٹ کینسر کو بریسٹ فیڈنگ سے بریسٹ کینسر کم ہوتا ہے۔ جو مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں ان میں بریسٹ کینسر کم ہے بنسبت ان ماؤں کے جو اپنے بچوں کو دودھ نہیں پلاتی، اور اس کے بہت سے فائدے ہیں۔ تو میری اس ویڈیو کو میں اس بات پہ ختم کروں گا کہ ہیومن ملک بینک کے اوپر اگر تھوڑی سی چینجنگ کر دی جائے تو یہ پاکستان میں پاسبل ہے، لیکن ہمیں یہ دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ جب کوئی بھی سائنس کی ترقی یا کوئی بھی سائنس کی جدت آئے تو اس کا اگر ہمارے دین کے ساتھ کلیش ہو تو ہمیں جو پریفرنس ہے وہ اپنے دین کو ہی دینی چاہیے، اور اس کے مطابق ہمیں اس کو اڈاپٹ کرنا چاہیے۔ اور بریسٹ فیڈنگ کا جہاں تک تعلق ہے تو بیسیکلی ہمارے دین کے اندر بھی اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے، اور اگر میڈیکلی بھی دیکھا جائے تو اس کو بہت زیادہ انکریج کیا جاتا ہے، بلکہ یہی کہا جاتا ہے کہ پہلے 6 مہینے تک اپنے بچے کو پانی بھی نہیں پلانا، صرف ماں کا دودھ پلانا ہے۔ لیکن ہماری جو مائیں ہیں وہ پتہ نہیں، مجھے ابھی تک نہیں پتا کہ وہ کیوں نہیں اپنے بچوں کو دودھ پلاتی۔ سو دس از اٹ فار ٹوڈیز ویڈیو، اینڈ انشاءاللہ I'll be coming up with another video with another topic, and I'll see you soon inshallah. Thank you for watching me.